السلام علیکم دوستو، ایوریتنگ ایزی اینڈ پنچ چینل میں سب دوستوں کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ آج کا ہمارا ویڈیو جو ہے وہ امریکن نمبر کیسے بنایا جاتا ہے اس کے بارے میں ہے۔ تو اس کا ایک آسان سا طریقہ ہے، آپ کے ساتھ سمارٹ موبائل ہونا چاہیے۔ تو اپنے سمارٹ موبائل کے پلوس پلے سٹور میں آپ لوگ جانا ہے، یہ پلے سٹور اوپن کریں، یہی پلے سٹور ہے۔ ابھی ادھر لکھنا ہے نیکسٹ پلس فری ایس ایم ایس، یہ دو آ گیا کیونکہ میں نے اس میں ایک انسٹال کیا۔ تو یہ جو نیچے والے پی کا کلر والا ہے، اس کا ایک دوسرا نشانی بھی ہے، یہ 10 ملین لوگوں نے ڈاؤن لوڈ کیا ہے، آپ لوگ دیکھ سکتے ہو 4.1 اس کو ریٹنگ ملا ہے۔ تو میں نے آلریڈی انسٹال کیا، تو میں اوپن کر دیتا ہوں، آپ لوگوں نے انسٹال کرنا ہے۔ ابھی کیونکہ ہم نئے بنا رہے ہیں تو سائن اپ پہ ہم کلک کریں گے۔ ادھر ابھی سائن ہونے کے بعد ادھر آپ لے اپنا پہلا نام، جو بھی نام ہو آپ نے لکھنا ہے ادھر پہلا نام، یعنی فرسٹ نیم۔ یہ دوسرے جگہ میں دوسرا نام، یہ سب لوگوں کو پتہ ہے، صرف طریقہ بتانا ہے۔ یہ اپنے ادھر برتھ لکھنا ہے، یہ جو سینٹر تین جگہ سینٹر والا ہے، ادھر میں نے لکھ کے 290، ادھر لکھ دیتا ہوں فیبری، یہ تھوڑا سا آسان ہوتا ہے۔ ادھر ہو گیا 20 فیبری 1990، اس کو میں سیٹ پہ کلک کر دیتا ہوں۔ ابھی گینڈر یعنی میل، گینڈر میل، ادھر آپ نے ای میل دینا ہے، میں نے ٹیمپریری ای میل بنایا ہے صرف آپ لوگوں کو بتانے کے لیے، کیونکہ یہ ڈمی آئی ڈی ہے۔ تو ادھر پہ میں ای میل پیسٹ کر دیتا ہوں۔ ابھی آئی اے بی تو ٹائم آف یوز یہ والا اور یہ نیچے ہو، تو آپ آلریڈی ہوتا ہے، اس پہ کلک کرنا ہے دونوں جگہ، میں نے آلریڈی کلک کیا۔ ادھر اپنا پاسورڈ دینا ہے، ابھی پاسورڈ کے بعد کریٹنگ اکاؤنٹ نیکسٹ پہ کلک کرو تو کریٹنگ اکاؤنٹ، ابھی اکاؤنٹ کھل جائے گا۔ یہ تھوڑا سا ٹائم لے رہا ہے، یہ کھل گیا اکاؤنٹ، یعنی ابھی ہم اس میں اندر ہو گئے، انٹر ہو گئے۔ ابھی اپنا نئے یعنی نمبر لینے کے لیے ہم نے جو سائڈ بار دیکھ رہے ہو آپ لوگ، یعنی پہلے کرتے ہیں کہ ای میل کو کنفرم کرتے ہیں، یہ ای میل جو لنک اس نے بھیجا ہے نیچے والا لنک آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، اس کو کلک کر کے اس کو کنفرم کر دیتا ہے ادھر سے۔ اب میں اس کو کلک کر دیتا ہوں، تھینک یو یور ای میل از ناؤ کنفرمڈ، آپ لوگ دیکھ سکتے ہو ابھی ای میل کا کام جو ہے تمام ہو گیا، ابھی ای میل کو بھول جاؤ، اس کو ادھر سے کاٹنا ہے۔ ابھی واپس اپنے آئی ڈی میں آنا ہے جو ہم نے بنایا، یہ سائڈ بار اس پہ کلک کرنا ہے، ادھر جو نام کے نیچے لکھا ہے ٹیپ ٹو گیٹ یور پری نیکسٹ پلس نمبر، یہ ریحا خان کے نیچے جو لکھا ہے، ابھی میں اس کو کلک کر دیتا ہوں۔ ابھی لوڈنگ ہو رہا ہے، ادھر سلیکٹ یور اسٹیٹ، یعنی امریکہ میں جو بھی اسٹیٹ ہو اپنے ادھر جو ہے نا دینا ہے۔ میں فلوریڈا دیتا ہوں، کدھر ہے فلوریڈا، میں فلوریڈا میں کلک کر دیا میں نے۔ ابھی یہ سلیکٹ یور یعنی ایریا کوڈ، میں جو آپ لوگ کو پسند ہو میں 321 دیتا ہوں، آپ لوگ دے سکتے ہوں۔ ابھی گیٹ کسٹم نمبر اس پہ کلک کرنا ہے، ابھی یو ویریفائی یو آر ہیومن آر ناٹ، تو میں ویریفائی کروں تھوڑا سا ٹائم لے کے میں اس کو کٹ کروں کیونکہ ویڈیو بہت لمبا ہو جاتا ہے۔ یہ دوستو یہ تقریباً مجھے نمبر مل گیا، ابھی آپ یہ میرا نمبر ہے، یہ مجھے نمبر مل گیا، اس کو میں کسی بھی میں استعمال کر کسی بھی چیز میں استعمال کر سکتا ہوں، میرے واٹس اپ آئی مو وغیرہ میں،
और वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब करें ताकि मैं और वीडियो भी डाउनलोड करूँ आप तक पहुँच जाए। थैंक यू एंड अस्सलाम वालेकुम।